السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد سوال پوچھا گیا ہے کہ کیا سنیک ایپ کے ذریعے پیسے کمانا حلال ہیں یا حرام ہیں اور اگر ہم اس ایپ کے ذریعے اسلامی ویڈیوز اسلامی بیانات اور خانہ کعبہ کی تصاویر وغیرہ شیئر کریں تو کیا تب بھی یہ ہمارے لیے جائز ہے اور اس کی آمدنی ہمارے لیے درست ہے؟ جی نہیں، سنیک ایپ جو ہے وہ اس کے ذریعے چاہے آپ کسی بھی طریقے سے پیسے کمائیں وہ چیز درست نہیں ہے، کیونکہ بیسیکلی یہ جو اپلیکیشن تیار کی گئی ہے وہ نوجوان نسل کو دین اسلام سے دور کرنے کے لیے، اس کے اندر فوش قسم کا یعنی میٹیریل موجود ہوتا ہے، تو لہٰذا ایسی اپلیکیشنز جو ہے وہ اس کو استعمال کرنا اور پھر پیسوں کے چکر میں پڑ جانا اور پھر ہر وقت اسی کے اندر ہی مصروف رہنا، انسان کو شرعی احکامات کی پرواہ نہ ہو، تو پھر انسان جو ہے وہ بالکل بیکار ہو کر بیٹھ جائے کہ وہ بس اسی کے ذریعے ہی وہ پیسے کمانے کی ہر وقت سوچتا رہے، تو یہ چیز درست نہیں ہے۔ اس اپلیکیشن کے ذریعے کسی بھی طرح پیسوں کا حصول یا پیسے کمانا وہ درست نہیں ہے۔ حاضر ما عندی، واللہ اعلم بالصواب، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔